مهمی رضا تشریف رکھیں چانمی ذاتِ عالی محمد سید واسف حسین شاہ ذکر محمد و عالی محمد بیان فرمائیں گے اور ذاتِ عالی محمد سید مشتاق حسین شاہ چند لمحوں میں پہنچنے والے ہیں وہ ذکر محمد و عالی محمد بیان فرمائیں گے تشریف رکھیں بسم اللہ محمد اور اہل بیت محمد واسطہ ہر مومن سوائے غم حسین کوئی غم نہ عطا ہوئے بیمارا شفا بے اولادا اولاد بے روزگارا روزگار بے وطنا وطن قیدیاں رہی عنایت فرما میرے اللہ جتنی مومنین بیمار بالخصوص میرا بھائی سید حسین اقبال بیمار ہے دعا کرو بس صدقہ آل محمد سے صحت و زندگی نصیب ہو ہے سید دل سجاد میں صحت و زندگی عطا فرما باسا اللہ جنائے پانیان نے اتنا اعتماد کیتا مولا نے تفریقات جیتا فرمائے اور آئندہ بھی یہ جے اعتماد کیتے میں جو گزار سے ہے کہ دکھی گل ہے کرنی پاؤنڈی ہے آقا امام دے حضور گزارش کرنا ولیاں دے ولی سید بادشاہ نظر بادشاہ دے حضور گزارش کر رہے ہیں سال ہو رہا گا تارے رکھے امام بانے ہیں میرے مولا حمد فروا اتاری کھول بے جائیں اور میرے اللہ محمد اور اہل بیت محمد واسطہ سارے کل کل لگزش ہو گئی ہے جس کی وجہ میرے اصلاف کی جا رہی ہے کہ مولا ہاں تو نہیں میرے مولا نے معاف فرما ساری غلطی کمی پیشی اور ساری مدد فرمائے کہ تارے کھول میں جاؤں امام بارگاہ جس سے تمام ولیاں دی آمد اور پاکان دی نزول ہوتا گیا وہ بند ہے میرے اللہ محمد و اہل بیت محمد و واسطہ سید شاید و سیما سے ہو تو زندگی عطا فرما محمد و اہل بیت میرے اللہ محمد ولی و فاطمہ و اسماء حسین علیہ الصلوۃ والسلام دا صدقہ ہر کسی مومن مولا ہر قسم دا امن عطا آقا مولا امام زمانہ علیہ السلام دی حضور گزارش سرکار جلدی تشریف فرما ہو جناب دے ظہور جلد ہوئے آمین آخر کرو سارے نال کے پروردگار عالم محمد و آل بیت محمد دا واسطہ لیکن دی تو کوئی دین بولائیں جو محفوظ رکھیں ہر سانس کو بچائیں میرے اللہ محمد و اہل بیت محمد نصار حسین حیدر نو نصار حیدر نو میرا بچے سنیت خیلیت عطا فرما لذت کے اضافہ فرما اور اے دی ازاداری دیوچ
مزید سمت توفیق عنایت فرما بالخصوص گزارش کرتا ہوں کہ جتنی کوشش ہو سکے امام بارگاہ کو گورنمنٹ پراپرٹی نہیں اے آقا امام حسین کے روم کی جگہ ہے تارے اگر گورنمنٹ لائے تو کیوں لائے آرزو پیش کرنے ہم نے کھول بھی تھے اے جتنوں کمی مانگیاں رہے گی آرزو پیش کرنے ہیں